सामीन आदाब ਇਹ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਦਾ ਸ੍ਰੀਨਗਰ ਸਟੇਸ਼ਨ ਹੈ। ਜਾਵੇਦ ਮੁਗਲ ਕੋਲੋਂ ਪਹਾੜੀ ਖਬਰਾਂ ਸੁਣੋ। ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਝ ਖਾਸ ਖਬਰਾਂ ਦੀਆਂ ਸੁਰਖੀਆਂ ਤੇ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ। ਮਰਕਜ਼ੀ ਸਰਕਾਰ ਸੁਣ ਆਪਣੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮੀਨ ਵਾਸਤੇ 8ਵੇਂ ਮਰਕਜ਼ੀ ਤਨਖਾਹ ਕਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਕਿਆਮ ਦੀ ਦਿੱਤੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ। ਭਾਰਤੀ ਖਲਾਈ ਤਹਿਕੀਕ ਤਨਜ਼ੀਮ ਸੁਣ 2 ਸੈਟੇਲਾਈਟਸ ਦੀ ਕਾਮਯਾਬ ਡਾਕਿੰਗ ਕਰਕੇ ਖਲਾਈ ਸ਼ੋਬੇ ਵਿੱਚ ਨਮਾਇਆ ਪੇਸ਼ਰਫਤ ਕੀਤੀ ਹਾਸਲ। मुल्क भी स्टार्ट अप दे 9 साल मुकम्मल। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सो स्टार्ट अप कल्चर को बढ़ावा देने वास्ते हर मुमकिन इकदामात दा दिया यकीन। और मुल्क को नशे दी लानत ते प्याक करने वास्ते इकदामात शदोमत नाल जारी। हुण खबरां दी तफसील। नवी दिल्ली विच वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी दी सदारत विच अज मरकजी काबीना दी मीटिंग मुनक़द होई, जिस विच आंध्र प्रदेश श्री हरिकोटा विच इसरो दे सतीश धवन स्पेस सेंटर विच 3,985 करोड़ रुपए लागत थी तामीर होने वाले 3 लॉन्चिंग पैड को मंजूरी दी। मरकजी सरकार सुन अपने मुलाजमीन वास्ते 8वें मरकजी पे कमीशन के क्याम को भी मंजूरी दी। साइंस और टेक्नोलॉजी के वज़ीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह श्री हरिकोटा विच इसरो दे सतीश धवन स्पेस सेंटर विच 3 लॉन्चिंग पैड को मंजूरी देने वास्ते वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का शुक्रिया अदा किया। भारतीय खलाई तहकीक दी तंजीम इसरो सुन स्पाडेक्स मिशन के तहत चेजर और टारगेट नामी 2 सैटेलाइट्स की कामयाबी स्पेस डॉकिंग करके एक तारीखी संग मेल हासिल किया है। अमरीका, रूस और चीन के बाद भारत चौथा मुल्क बन गया है जिस सुन ये पेशरफ्त हासिल की है। सदर जमहूरियत द्रौपदी मुर्मू सुन ये कारनामा हासिल करने और मुल्क की खलाई सलाहियतों को बुलंदी तोड़ी खड़ने वास्ते इसरो के साइंसदाना और इंजीनियरों को मुबारकबाद दी है। साइंस और टेक्नोलॉजी के मरकजी वज़ीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह सुन मुल्क विच तैयार किए गए डॉकिंग निज़ाम के तहत सैटेलाइट्स की डॉकिंग करने वास्ते इसरो को मुबारकबाद दी है। उन्होंने सुन आख्या जे इस पेशरफ्त थी इसरो के 2 खलाई प्रोजेक्टों को कामयाबी थी आमकनार करने विच मदद मिलसी। LG मनोसी ने सुन इसरो की तरफों सैटेलाइट्स की कामयाब डॉकिंग करने वास्ते टीम इसरो को मुबारकबाद दी है। एक सोशल मीडिया पोस्ट विच LG सुन आख्या जे इस कामयाबी थी गगनयान के मुस्तकबिल के मनसूबे का दवाम बख्शना और खलाई शोबे को नवी बुलंदियां तोड़ी खड़ना विच मदद मिलसी। मुल्क विच आज स्टार्ट अप इंडिया दे 9 साल मुकम्मल हो गए हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी सुन आख्या जे हुकूमत मुल्क भी स्टार्ट अप कल्चर को तकवीत देने बिच कोई भी कसर बाकी न छोड़ सी। एक सोशल मीडिया पोस्ट भी वज़ीर आज़म सुन आख्या जे पिछले 9 सालों के दौरान इस इस्लाहती प्रोग्राम थी लातादाद नौजवानों को बाइख्तियार बढ़ाया और उन दे इख्तराई ख्यालात को कामयाब स्टार्टअप बिच तब्दील करने बिच मदद मिली। उन्हें सुन नौजवानों पर जोर दिता जे वो आगे आके कोई न कोई स्टार्टअप कायम करन। श्रीनगर विच कायम इंस्टीट्यूट मेंटल हेल्थ एंड न्यूरो साइंसिस अमहाज सुन नफसियाती अमराज भी मुब्तला बीमारां वास्ते एक ऑनलाइन वीडियो कंसल्टेशन सर्विस का आगाज किया है। एक रिपोर्ट नाल शोबा खबर दे सरबरा तारिक राथर। इस निज़ाम के जरिए मरीजों को नुस्खा हासिल करने, नीज इलाजो मुआलजे की बेहतरीन सहूलियात से इस्तेफादा करने में आसानी होगी। आकाशवाणी न्यूज के साथ बात करते हुए इमहन श्रीनगर में जम्मू कश्मीर टेलीमानस प्रोग्राम के सरबरा डॉक्टर अरशद हुसैन ने इस ऑनलाइन वीडियो मशावरती सर्विस के खदोखाल यूं बयान किए। ये जो सर्विस है ये एक्चुअली हमने स्टार्ट की थी फ्रॉम 2022 अक्टूबर से 24/7 मेंटल हेल्थ असिस्टेंट किसी भी तरीके का कोई भी मेंटल हेल्थ इशू हो किसी भी इंसान को, चाहे वो एग्जिस्टिंग पेशेंट है चाहे वो नए इश्यूज किसी को डेवलप हो रहे हैं, उसके बारे में वो फोन कर सकता था। हमारी जो टोल फ्री नंबर है 14416 उस पर कॉल कर सकता था और वो कोई भी असिस्टेंस ले सकता था। तो इसमें हमको 3 टियर हेल्प ये था। एक तो जो बेसिक इश्यूज थे उसके बारे में हमें काउंसलर्स हैं जो फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स होते हैं तो वो वहीं पे रिजॉल्व करते हैं। 10 अक्टूबर को एक WHO विजिट हो गई थी इन सारे सेंटर्स की। 3 सेंटर्स बहुत अच्छा काम कर रहे थे, उसमें हम कर्नाटका और तमिलनाडु को उन्होंने चुना था। तो उसमें से अब हमने तो स्टार्ट कर दिया, हम इस पे काम करने लगे अक्टूबर के बाद ही। तो अब हमने ये स्टार्ट कर दिया पिछले हफ्ते से हर दिन 10 to 2 मंडे टू फ्राइडे पूरा एक वीडियो वाला कंसल्टेशन क्लिनिक चलाते हैं जहाँ पे एक साइकियाट्रिस्ट बैठे होते हैं 10 to 2 बिल्कुल कॉल लेने के लिए। हम अभी प्रायोरिटाइज
پرائورٹائز کرتے ہیں جو پیشنٹس ڈوڈا، رجوری، پونچھ، کرنا، ٹنگڈار، گریز ان جیسے علاقوں یا کپوارہ کے دور ان علاقوں سے کال کرتے ہیں، ان کو ہم پرائورٹائز کرتے ہیں۔ واضح رہے کہ خواہش مند مریض ہر ہفتے سوموار سے جمعے تک صبح 10 بجے سے 2 بجے تک 14416 نمبر ڈائل کر کے ان خدمات تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس سہولت کے تحت مرد اور خواتین ماہر امراض نفسیات کی خدمات دستیاب ہوں گی۔ مانا جا رہا ہے کہ اس منفرد پہل سے دور افتادہ علاقوں کے مریضوں کو خاص طور سے موسم سرما کے دوران ذہنی بیماریوں کی معیاری طبی نگہداشت کی سہولیات دستیاب ہوں گی۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ امہان سری نگر سے جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے گزشتہ 2 برسوں کے دوران آن لائن آڈیو مشاورتی خدمات 76,000 سے زائد مریضوں کو دستیاب کرائی گئی۔ طارق راتر، آکاشوانی نیوز سری نگر۔ ਇਹ ਖਬਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਸ੍ਰੀਨਗਰ ਤੇ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ। ਖਬਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਕਾਸ਼ਵਾਣੀ ਦੇ ਮੋਬਾਈਲ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਨਿਊਜ਼ ਔਨ AIR ਔਰ DTH ਤੇ ਵੀ ਸੁਣ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਬੁਲਟਨ ਔਰ ਸ਼ੋਭਾ ਖਬਰ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ ਦੀ ਮੁਤਲਕ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਤੇ ਤਜਵੀਜ਼ਾਂ ਅਸ ਦੇ ਈਮੇਲ ਐਡਰੈਸ akashwani.srinagarnews@gmail.com ਤੇ ਵੀ ਜੋੜ ਸਕਦੇ ਹੋ۔ ملک کو نشے دی لعنت تھی پاک کرنا واسطے انفرادی تے اجتماعی سطح تک کوششاں جاری ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی دسنیا بھارت نے 10 لاکھ کلو ڈرگز کو نشٹ کرنے کا انوکھا ریکارڈ بھی بنایا ہے۔ ان ڈرگز کی قیمت 12,000 کروڑ روپے سے بھی زیادہ تھی۔ میں ان سبھی کی سراہنا کرنا چاہوں گا جو نشہ مکتی کے اس نیک ابھیان میں اپنا یوگدان دے رہے ہیں۔ Say no to drugs. جموں کشمیر بچ بھی نوجوانوں کو اس لت تھی دور رکھنے واسطے کیتے جڑ رہے اقدامات تے خاطر خواہ نتائج سامنے آ رہے ہیں، تاہم انہاں بچ جدت آننے دی ضرورت ہے۔ وادی دے ایک نامور قلمکار انجینئر شبنم بشیر سن شعبہ خبر نال گل کردے ہویاں اپنے خیالاں دا اظہار کچھ اس طرح کیتا۔ نئے زمانے کی نئی مصیبتوں میں نشہ اور ادویات کا چلن انتہائی خطرناک ہے، جس کی وجہ سے ہماری نوجوان نسل کا مستقبل داؤ پر لگا ہے۔ اپنے معاشرے میں آئی روز نشہ اور ادویات کی لت کے شکار نوجوانوں کی اچانک ہلاکت کی خبریں اب ایک معمول سا بن گیا ہے۔ یہ مسئلہ ہر گھر، ہر فرد کا مسئلہ ہے، جس کے نپٹارے کی ذمہ داری ہم سب کا فرض اول ہے، کیونکہ یہ لت تمام برائیوں کی جڑ ہے، یہ ایک دیمک ہے جس کی وجہ سے ہماری نوجوانوں کی تمام تر صلاحیتیں برباد ہو رہی ہیں۔ اور معاملات ایسے ہیں کہ شادی بیاہ کے سلسلے میں دلہا دلہن کے چال چلن کو جانچتے وقت اب اس بات کا پتہ بھی لازمی طور پر لگایا جاتا ہے کہ یہ لوگ ڈرگز کے عادی تو نہیں۔ ڈرگز کی وجہ سے جہاں ہر ماں باپ سہم کر رہ گیا ہے اور اپنی اولاد پر کڑی نگاہ بھی رکھتا ہے، وہیں ضرورت اس بات کی بھی ہے کہ ہم ڈرگز کا کلا کما کرنے کے لیے سرکاری ایجنسیوں اور ڈرگز کے خلاف تنظیم کی صف میں شامل ہو جائے، تاکہ ہمارے اسلاف کی نیک نام سرزمین اس ناپاک بدعت سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ رہے۔ اتر پردیش دے پریاگ راج بچ جاری مہاکمب عالمی توجہ دا مرکز بن رہا ہے۔ قوم دے چوتھے تیاڑے آج 10 ملکاں تھی 21 ممبراں تے مشتمل ایک وفد سنگم دے تے ڈبکی دیتی۔ اس دوران مہاکمب بھی صحت دی نگہداشت تے خصوصی توجہ دیتے جر رہی ہے۔ ہونا توڑی لکھاں شردوالاں سن امرت سنان کیتا۔ مہاکمب ہے، مہاکمب ہے، مہاکمب ہے۔ وزیر اعلیٰ امور عبداللہ سن کئی سلسلہ وار میٹنگاں دی صدارت کردے ہوئے جموں کشمیر دے شہری علاقیاں بچ منصوبہ بند ترقی واسطے مجوزہ سکیماں تے عمل آوری دے علاوہ شہراں دے ترقیاتی منظرنامے بچ اصلاحات دا جائزہ کیدا۔ میٹنگ بچ خاص طور تے لینڈ پولنگ قابل انتقال ترقیاتی حقوق تھی متعلق پالسی اور تفصیلی بحث دے علاوہ ٹھوس کچرے کو ٹھکانے لینڈ دے معاملے دا جائزہ کیدے گیا۔ میٹنگ بچ وزیر اعلیٰ دے مشیر ناصر اسلم وانی، چیف سیکریٹری اٹل ڈولو تے دوئے سینئر افسران موجود سے۔ کھیلو انڈیا ونٹر گیمز دے تحت گلمرگ بچ 22 5 فروری تونی سنو گیمز دا انعقاد کیتے جر رہا ہے۔ کھیڈاں دے تعلق تے شہر آفاق سیاحتی جا گلمرگ بچ تیاریاں جاری ہیں۔ اس بارے بچ گلمرگ ڈیولپمنٹ اتھارٹی دے CEO سن شعبہ خبر نال گل کردیاں ہویاں آکھیا گلمرگ میں اس سال 5th ایڈیشن ہوگا کھیلو انڈیا کا۔ جو یہاں کے ہمارے لوکل سکیئرز ہیں یا نیشنل لیول کے سکیئرز ان کا آنا جانا شروع ہو گیا، لیکن جہاں آپ نے بات کی تیاریوں کی، وہاں ایک ٹیم سپریٹ کی جو نظام قائم ہوا ہے گلمرگ میں، جتنے بھی ڈپارٹمنٹ ہیں جن کی جو رسپانسبلٹی ہے ان کو آلریڈی الرٹ کر دیا گیا ہے۔ جہاں جہاں پہ یہ سیکنگ ہوتی ہے ہم تیاریوں میں جٹ گئے ہیں اور ہم یقین رکھتے ہیں اس سال کا جو ہمارا 5th ایڈیشن ونٹر گیمز کھیلو انڈیا کے حوالے سے ہوگا وہ بہترین ہوگا۔
واضح وجہ کھیلو انڈیا ونٹر گیمز دے آئس گیمز مقابلے لداخ بھی 23 جنوری تو 27 جنوری توڑی منعقد ہو رہے ہیں. جسٹس کے ونود چندرن سن سپریم کورٹ آف انڈیا دے جج دی حیثیت تھی الف چایا. چیف جسٹس آف انڈیا جسٹس سنجیو کھنہ سن انہاں کو عہدے دا الف دیا لیا. بھارتیہ جنتا پارٹی جموں کشمیر دی طرفوں آج سری نگر وچ ملکی آئین دے معمار بھارت رتن ڈاکٹر BR امبیڈکر بے مثال نظریے اور روایتاں دے اعزاز وچ ایک خصوصی پروگرام دا انعقاد کیتے گیا. تقریب تھی خطاب کردے ہوئے جموں کشمیر بھارتیہ جنتا پارٹی دے جنرل سیکریٹری اشوک کول سن قوم واسطے ڈاکٹر امبیڈکر دے رول اور سماج دے پچھلے طبقیاں دے حقوق دی پاسداری کرنے تھی متعلق ان دے کام کو اجاگر کیتا. تقریب وچ الطاف ٹھاکر اور پارٹی دے کئی دوئے لیڈراں سن بھی شرکت کیتی. اس دے نال ہی پہاڑی خبراں دا اے بلٹن مک گیا. اس دا اگلا خبراں دا بلٹن 5:50 تک گوجری زبان وچ نشر کیتے گئے سی. دیو اجازت اللہ بیلی.